रेकॉर्डिंग चालू है। Thank you.
ہمارے آئی راؤ لال می سا ساؤ تین سائے
वास्ते। अब तो पृथ्वी को बना दे हमारे परमेश्वर से ہمارے پیران الزام کے وسیلے سے ہماری مرادوں کو پوری فرما آمین پروردگار عالم جن لوگوں نے دعاؤں کا کہا ہے جو دعاؤں کے لیے آئے ہیں مولا تمام کی جائز تمناؤں کو پوری فرما آمین عالم اسلام میں امن و سکون عطا فرما آمین آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما آمین پروردگار عالم ہم تمام کو بدعقیدہ لوگوں کے شر سے محفوظ فرما آمین یزید کے حامیوں کے شر سے محفوظ فرما آمین سرکار آپ کے در پر حاضر ہوئے ہیں ہماری حاضری کو قبول فرمائیے ہمارے غستاخیوں کو درگزر فرمائیے ہم پر رحم کرم اور فضل فرمائیے ہمارے لیے دین و دنیا کی بھلائی کی دعائیں فرمائیے پروردگار عالم جو ہم نے اپنی عقل سے مانگا ہے تو اپنے فضل و کرم سے عطا فرمائیے جو ہم نے نہیں مانگا ہمارے لیے بہتر ہے وہ بھی عطا فرمائیے آمین اللہم آمین یا رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ تعالی بشان حبیبہ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی الحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Oh.
ইরফান বাচ্চা করবো, এটা শর্ট হয়ে যা কর দো।